अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। अनवारुल हदीस की आज 7वीं क्लास है और इल्म और उलमा के मुताल्लिक़ गुफ्तगू होगी। इब्न माजा की रिवायत में है, नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद में तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल्लि मुस्लिमिन व वादिउल इल्म इंद गैरि अहलिही कमुक़ल्लिदिल खनाज़ीरिल जौहरा वल लुअलुअ वज़ ज़हब। आपने इरशाद फरमाया कि इल्म को हासिल करना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है, वो मर्द हो या औरत दोनों, और नाअहल को इल्म सिखाना ऐसा ही है जैसे खिंजीर यानी सूअर के गले में जवाहरात मोती और सोने का हार पहनाना। दो चीज़ें यहाँ, एक तो यह है कि इल्म सीखना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। ये कौन सा इल्म है? हम समझते हैं बायोलॉजी, केमिस्ट्री या स्कूल की 10 पास करना, 16 पढ़ लेना, MA कर लेना या PhD करना, ये शायद ज़रूरी है। ऐसा नहीं है, बल्कि यहाँ से मुराद मजहबी इल्म है जिसका हासिल करना अल्लाह ताला ने बंदे के लिए ज़रूरी करार दी है। नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने भी उसी की वजाहत फरमाई। शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाहि तआला अलैह आप फरमाते हैं कि इस इल्म से मुराद वो इल्म है जो मुसलमानों को वक्त पर ज़रूरी है। मतलब जब इस्लाम में दाखिल होता बंदा तो अल्लाह ताला की ज़ात व सिफ़ात को पहचानना, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत को जानना उसके लिए ज़रूरी है, तो वो इसका इल्म सीखता है। और जब नमाज का वक़्त है, नमाज उस पर फ़र्ज़ हो गई या नमाज का वक़्त आ गया तो नमाज का इल्म होना ज़रूरी है। रोज़े का टाइम आया तो रोज़े के मामलात, साहिब निसाब हो गया तो ज़कात के, कुर्बानी के मसाइल का जानना ज़रूरी है, ठीक है। और औरत है तो हैज़ व निफास के मसाइल का जानना उसके लिए ज़रूरी है। तो लेडीज़ के लिए, औरतों के मसाइल के लिए अगर आप कोई किताब पढ़ना चाहते हैं तो इब्तदाई तौर पर इस्लामी बहनों की नमाज, और मर्द अगर पढ़ना चाहते हैं तो नमाज के अहकाम, ये उर्दू में बहुत ज़बरदस्त किताबें हैं, दारुल इस्लामी की वेबसाइट पे मौजूद हैं और मकतबत मदीना से मिल भी जाती हैं। ज़कात के मसाइल जानना चाहते हैं तो किताब उस ज़कात के नाम से एक बहुत ज़बरदस्त किताब मकतबत मदीना ने शाया की है। और रोज़े के हवाले से, रमज़ान के हवाले से अगर जानना चाहते हैं तो फैज़ान रमज़ान बहुत ही लाजवाब किताब है जो मकतबत मदीना ने शाया की है। तो जो इल्म फ़र्ज़ है, इल्म सीखना फ़र्ज़ है, वो मुराद है जो इंसान के ज़िंदगी के अंदर ज़रूरत जिनकी पड़ती रहती है। देखिए, अगर कोई कारोबार करना चाहता है तो बुयूक का इल्म होना ज़रूरी है। हज़रत इमाम इब्न सीरीन रहमतुल्लाहि तआला अलैह आप फरमाते हैं, इन्न हाज़ल इल्म दीन, ये इल्म जो है ये दीन है, जो हम सीखते हैं ये इल्म दीन है। और आपने फरमाया फंज़ुरू अम्मन तअख़ुज़ून दीनकुम, तुम ये ख्याल किया करो कि तुम अपना दीन किससे हासिल कर रहे हो। हमारे यहाँ ये होता है कि पढ़ना ही है ना जी, कुरान ही पढ़ना नहीं, जितनी मर्जी पढ़ ली। कमाल की बात है कि दांत निकलवाना हो, दांत का इलाज करवाना हो तो हम स्पेशलिस्ट ढूंढते हैं। हार्ट का प्रॉब्लम हो तो कभी ऐसा नहीं हुआ कि हम मैदे के डॉक्टर के पास चले जाएं। दिल का मसला है तो दिल वाले डॉक्टर के पास जाएंगे, मैदे का मसला है तो मैदे वाले डॉक्टर के पास जाएंगे। हर किस्म का अपना अपना स्पेशलिस्ट है। हम देखते हैं कि हमने बच्चे को पढ़ाना है, बच्चे को किसी स्कूल में, कॉलेज में दाखिल करवाना है, तब भी हम ये देखते हैं कि टीचर जो है वो स्पेशलिस्ट होना चाहिए। लेकिन जब दीन की बारी आती है तो हम कहते हैं वो दीन सीखना ही है ना जी, जिससे मर्जी सीख लें। दीन तो जी बहुत आसान है जी, जबकि दीन इतना भी आसान नहीं है कि मुंह उठा के जिससे मर्जी हासिल कर लें। दीन जिससे हासिल कर रहे हैं उसके ऊपर गौर फिक्र भी होना चाहिए कि वो बंदा भी सही है या नहीं। हज़रत अबू उमामा बाहली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सामने दो बंदों का जिक्र किया गया, एक आलिम और दूसरा आबिद। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फ़ज़लुल आलिमी अलल आबिदी का फ़ज़ली अला अदनाकुम, आलिम की फ़जीलत आबिद पर ऐसे जैसे मेरी फ़जीलत तुम्हारे अदना पर। और फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, भलाई सिखाने वाले पर अल्लाह ताला रहमत नाज़िल फरमाता है
اور پھر فرمایا کہ اس کے فرشتے زمین و آسمان کے رہنے والے جو جانور ہوتے ہیں، یہاں تک کہ چیونٹیاں اپنے سوراخوں میں اور مچھلیاں پانی میں اس کے لیے دعائے خیر کرتی ہیں۔ تو یہ بڑی کمال کی بات ہے کہ بندہ علم دین حاصل کرے۔ مزید بھی آگے حدیثیں موجود ہیں علم دین کی فضیلت کے حوالے سے۔ بخاری شریف کے حوالے سے ایک روایت موجود ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد میں من یرید اللہ بہ خیرا یفقہہ فی الدین وانما انا قاسم واللہ یعطی، کہ جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اسے فقیہ بنا دیتا ہے، دین کا فقیہ بناتا ہے، فقہ عطا فرماتا ہے دین کی۔ تو سرکار نے فرمایا کہ میں تقسیم کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے۔ تو ایک تو یہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم قاسم نعمت ہے اور اللہ تعالیٰ عطا کرنے والا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتا ہے اس کو دین کی فقہ عطا فرماتا ہے۔ آج کل یہ بھی بڑا ایک معاملہ ہے، فقہ کو ہم نہیں مانتے جی، پتہ نہیں وہ کون سی فقہ جس کو وہ نہیں مانتے۔ بہرحال نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس علم کی حد کیا ہے جس سے آدمی حاصل کر لے تو فقیہ یعنی عالم دین ہو جائے؟ مشکاۃ شریف کی روایت نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من حفظ علی امتی 40 حدیثا فی امر دینہا بعثہ اللہ فقیہا وکنت لہ یوم القیامت شافعا و شہیدا۔ سرکار نے فرمایا جو شخص میری امت تک پہنچانے کے لیے دینی امور سے متعلق، دینی معاملات سے متعلق 40 حدیثیں یاد کر لے گا تو اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن عالم دین کی حیثیت سے اٹھائے گا، مطلب سیکھتا بھی ہے اور آگے سکھاتا بھی ہے، اور قیامت کے دن میں اس کی شفاعت کروں گا اور اس کے حق میں اللہ تعالیٰ کے حضور گواہی دوں گا۔ تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اور ارشاد گرامی، آپ نے ارشاد فرمایا کہ ان اللہ عز وجل یبعث لہذہ الامۃ علی رأس کل 100 سنۃ من یجدد لہا دینہا۔ اللہ تعالیٰ اس امت کے لیے ہر 100 سال کے بعد ایک بندہ ایسا پیدا فرمائے گا جو اس قوم کے لیے دین کو نکھار دے گا، یعنی جو دھول پڑ چکی ہوگی، عجیب و غریب عقائد قرآن و سنت سے نکال کے لوگوں نے بتا دیے ہوں گے، تو ان کو دور کرے گا اور دین کا ڈنکا بجے گا۔ اور علماء عرب و عجم کے اتفاق سے 14ویں صدی کے جو مجدد ہیں وہ تو سیدی امام اہل سنت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آگے اور بھی روایتیں یہاں موجود ہیں۔ مگر یہ یاد رکھیے گا، یہ باتیں جو میں نے کہی ہیں کہ علماء کی بڑی شان ہے، علماء کا بڑا مقام ہے، تو یہ علماء کے لیے میں عرض نہیں کر رہا، یہ عرض کر رہا ہوں جو سامعین جو علماء سے محبت کرنے والے ان کے لیے۔ اور علماء خود اپنے بارے میں یہ ذہن میں رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اخلاص کی دولت سے مالا مال فرمائے، کیونکہ حضرت سفیان رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے حضرت کعب رضی اللہ عنہ سے دریافت کیا کہ اہل علم کون لوگ ہیں؟ انہوں نے جواب دیا جو اپنے علم کے موافق عمل کریں۔ پھر آپ نے پوچھا کہ عالموں کو دلوں سے کون سی چیز علم کے انوار و برکات کو نکال لیتی ہے؟ انہوں نے جواب دیا دنیا کا لالچ۔ تو علماء دنیا کے لالچ سے بچ کر رہیں۔ اب علماء کا اپنا جو انداز ہونا چاہیے وہ یہ ہونا چاہیے کہ علماء اپنے آپ کو اس سطح پر سمجھیں کہ انہوں نے اخلاص کی دولت اللہ تعالیٰ سے طلب کرنی ہے، کیونکہ حدیث پاک میں تو یہاں تک موجود ہے، سنن دارمی شریف کی روایت ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سنو الا ان شر الشر شرار العلماء، بروں میں سے سب سے بدترین علماء سو ہیں، برے علماء ہیں، وَإِنَّ خَيْرَ الْخَيْرِ خِيَارُ الْعُلَمَاء، اور بہترین لوگوں میں سے سب سے بہتر وہ بہترین علماء ہیں، علماء حق ہیں۔ تو اس طرح بھی ہمیں توجہ کرنی چاہیے۔ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ہم 4 کتابیں پڑھ لیتے ہیں اور مسجد کی امامت مل جاتی ہے تو پھر حدیثیں بھی پڑھ لیتے ہیں، جی علماء کے لیے تو سمندر کی مچھلیاں بھی دعا کرتی ہیں، تو فرشتے پر بچھا دیتے ہیں، پھر ہم قوم پہ چڑھ دوڑتے ہیں کہ جی ہماری تو فرشتے بھی قدر کرتے ہیں اور تم کو لوگ قدر نہیں کرتے، اور پھر اس قدر کروا کے لینا کیا ہوتا ہے؟ تنخواہیں بڑھوانی ہوتی ہیں۔
اگرچہ تنخواہ بڑھانا بری بات نہیں ہے، لیکن اس طرح کی روایتیں بیان کر کے تو اللہ تعالیٰ بس محفوظ فرمائے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم عالم بھی اور کمال کے عالم ہیں، اللہ تعالیٰ نے علم غیب بھی عطا فرمایا۔ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو علوم سے نوازا ہے، اور کائنات کتنا نوازا ہے کہ پوری کائنات کے اندر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جتنا علم کسی کے پاس نہیں، اور یوں کہہ لیجئے کہ پوری کائنات کے ذرے ذرے کا علم قرآن پاک میں ہے، اور قرآن سارے کا سارا محبوب پاک علیہ السلام کے سینہ اقدس میں۔ مگر عالم ہونے کے باوجود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیا کمال کے تھے، اور عبادت کا اپنا آپ کا انداز تھا۔ رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت اللہ تعالیٰ سچی نصیب فرمائے اور عالم بنائے تو دین کی خدمت کے لیے قبول فرمائے۔ تو عالم جو ہے وہ اس طرح کی روایتیں پڑھ کے ان جیسا بننے کی کوشش کرے کہ اللہ تعالیٰ مجھے ایسے علماء کی صف میں شامل کر دے۔ یہ نہ ہو کہ بس لوگوں کو دکھانے کے لیے، لوگوں کو بتانے کے لیے میں اتنا بڑا عالم ہوں اور علماء کی یہ شان ہے، تم لوگ میری قدر نہیں کرتے، تم میری عزت نہیں کرتے، تو اس طرح کی حرکتیں کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ اچھا، پھر دوسری بات جو اوپر ہوئی تھی پہلی روایت کے اندر کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ نااہل کو علم سکھانا۔ نااہل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس کے بارے میں پتہ ہے کہ یہ دنیا کے چکر میں رہے گا، یا پتہ چل جاتا ہے کہ دنیا حاصل کرنے کے لیے علم سیکھ رہا ہے، تو اس کو علم نہیں سکھانا چاہیے کہ وہ اپنا بیڑا غرق نہیں کرے گا صرف، بلکہ اوروں کا بھی بیڑا غرق کرے گا، وہ اوروں کو بھی تباہ و برباد کرے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو علماء سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور علماء سے محبت کرنے والے انشاءاللہ عز و جل کل بروز قیامت انہی کی شفاعت سے جنت میں داخل ہوں گے۔ اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی۔